ہمارے ایک بہت ہی عزیز مہمان آری جناب شیخ صلاح الدین صاحب تشریف لائے ہیں. دوستو ایک رسم ہے ہمارے مشاعروں کی, ہماری تہذیب ہے کہ ہم اپنے مہمان کا استقبال کرتے ہیں. بہت اچھا انور امان اکبر آبادی صاحب نے کلام سنایا, آپ نے انہیں سنا بھی. لیکن دوستو میں آپ سب سے معذرت خواہ ہوں, اور ہمارے بیچ میں بہت سے ہمارے احباب آئے ہیں, ارشد چنو بھیونڈی سے تقویم احمد بھٹو صاحب ہیں, گڈو بسئی صاحب ہیں. لیکن دوستو ہمارے جو مہمان اعزازی ہیں شیخ صلاح الدین صاحب اعظم گڑھ جونپور اور الہ آباد غازی پور کے جتنے بھی ادبی مشاعرے ہوتے ہیں سب کی سرپرستی فرماتے ہیں, جتنے لکھنے پڑھنے والے لوگ ہیں ان کی سرپرستی فرماتے ہیں. وہ دیدار گنج کے رہنے والے ہیں, آپ کی محبت میں یہاں آئے ہیں. میں رئیس احمد چنو صاحب سے جو ہمارے اس مشاعرے کے کنوینر ہیں, اور مرزا اشرف بیگ صاحب جو شبیر میموریل اسکول کے مینیجر ہیں, ان سے گزارش کرتا ہوں, اور ابو طالب اللہ صاحب سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ یہ لوگ آ جائیں اور ان کی گل پوشی کریں, اور ان کا تھوڑا سا ان کا استقبال ہو جائے, ان کی حوصلہ افزائی بھی ہو, اور آپ سب کا بھی. چنو بھائی کہاں, رئیس احمد چنو صاحب, احتشام احمد سمو صاحب کہاں پر ہیں, وہ بھی تشریف لائیں. اشرف صاحب آئے, اور جو کہ ہمارے مہمان اعزاز جناب شیخ صلاح الدین صاحب بھی بالکل. لیکن آپ مہمانوں سے بھی چاہتا ہوں تھوڑا ساتھ میں, معاشر صاحب سے بھی گزارش ہے, اور تنویر بھائی سے بھی تھوڑا ساتھ میں. اچھا ڈاکٹر اختر صاحب بھی ہو جائیں, اور آپ سب بھی ہو جائیں ساتھ میں. حامد علی صاحب سے بھی گزارش ہے کہ آپ بالکوشی ہمارے مہمان اعزاز. کنوینر مشاعرہ ہمارے چنو صاحب کہاں, دیکھیے رات پر انہیں کا نام لیا جائے. جی اشرف بھائی آپ کوشش کریں مہمان اعزازی کی, لیکن ایک بار صاحب سے گزارش, زور بار تالیوں سے استقبال کریں, اور ایک مومنٹو پیش کیا جائے جناب شیخ صلاح الدین صاحب کو. مرزا اسلم بیگ صاحب سے بھی گزارش ہے کہ آپ جو ہے گل پوشی کریں. مومنٹو ذرا دے دیں شیخ صلاح الدین صاحب کو, مومنٹو دیا جائے. حامد بھائی ایک مومنٹو شیخ صلاح الدین صاحب کو, سیدھا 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 کر لیں. جی ارے دے دیا ان کے ہاتھ میں. اور ذرا ڈاکٹر علی اختر صاحب سے گزارش کی بالکل پوشی کریں. اور حاجی تنویر صاحب جو ہمارے علاقے کی نمائندگی کر رہے ہیں, میری بھی گزارش ہے کہ وہ بھی بالکل پوشی کریں شیخ صلاح الدین صاحب کی. مرزا اسلم بیگ صاحب جو ہمارے اس علاقے کے ہیں, بہت ہی ہر پروگرام میں تعاون دیتے ہیں, ان سے بھی گزارش ہے کہ آپ بالکل پوشی کریں. بس سامنے سے ہٹ گئے. جی جی بہت بہت شکریہ, آپ سب سے معذرت خواہ ہیں, لیکن یہ رسم ہے, یہ محبت ہے, رسم محبت ہے. میں جناب پھر گزارش کرتا ہوں جناب عارف صدیقی کے ساتھ. حضرات